ओवरसीज पाकिस्तानियों को भरपूर कसूरवार समझता हूँ पूरी कौम की तबाही के अंदर। वो तो निखार रहे हैं, पैसा काहे का निखार रहे हैं? डॉलर भेजते हैं हमारे पास सर जी। वो इस मुल्क के ऊपर अजाब है उनका, जी बिल्कुल अजाब है। वो उनका जो पैसा वहां से यहाँ पर आता है उस पूरे खानदान के लिए अजाब है। आप मुझे कोई एक शख्स बता दें, एक शख्स, एक फैमिली जिसका बाप भाई बाहर हो और वो अच्छे पैसे भेज रहा हो और पीछे पूरा खानदान हार्डर हराम ना हो गया हो। क्यों पैसे भेजते हो? क्या मोमिन का ये काम है? कमाते हैं अपने बच्चों के लिए, तो अपने बच्चों फैमिली के लिए कमाते हैं। देखिए अपने बच्चों को भेजे ना। 7 बरहान है, 40 साल का भाई हो चुका है, उसके बच्चे 20 साल के हो चुके हैं। क्या करते हो जी? आप भाई ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਅਮਰੀਕਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉੱਥੇ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦੀ ਕੰਪਨੀ है। ਵੱਡੇ ਭਾਈ कोई तो ਹੁੰਦੇ ਨੇ, सऊदीया ਹੁੰਦੇ ਨੇ। भाई आप क्या करते हैं? हम लोग कलफ लगा के मुंह में पानी डाल के गाड़ी का सल्फ मारते हैं और हमें ना कोई गैरत आती है ना हमें कोई शर्म आती है कि वो भाई जो 12 घंटे अमेरिका में काम कर रहा है, लंदन में काम कर रहा है, हम उसके पैसे किस तरह से, किस बेदर्दी से उजाड़ रहे हैं। वो कैसे बिजनेस पढ़ा सकता है कोई शख्स पंजाब यूनिवर्सिटी या लम्स के अंदर जिसने कभी खुद बिजनेस ना किया? जो जबरदस्ती घुसे हुए हैं वो नुकसान कर रहे हैं। सर मेजॉरिटी तो वही है ना। तो सिंपल सा क्राइटेरिया होना चाहिए कि हाँ आपने बिजनेस पढ़ाना है, ठीक है तो आप बिजनेस पढ़ाइए। पहले आप क्या बिजनेस कर रहे हो तो बताएं कि नबी ने किस तरह से तजारत की, ये किस सिलेबस में पढ़ाया जाता है। तो मुझे बताइए वो सिलेबस कचरे का कचरा है। जिस नबी का हम कलमा पढ़ते हैं, कलमे के अंदर पहले ही ला आता है, ला इलाहा सुभान अल्लाह। पहले तो सारे खुदाओं का इनकार है। देखिए आज का जो काबा है, जो मन्नात है ना, ये आज के जो बॉसेस है ना, जो मल्टी नेशनल इदारे हैं, जिन्होंने पूरी की पूरी कौम को हम लोगों पंजे गाड़ रखे हैं, दिमागों के अंदर, सीनों के अंदर। मैं ये समझता हूँ हमें इन्हें तोड़ना है। हमें मंडियों में जाना है, यही नबी की सुन्नत है, यही हजरत उस्मान की सुन्नत है, यही बकर सिद्दीक की सुन्नत है, यही हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ की सुन्नत है। आपको पैसे से प्यार नहीं है, डॉलर से ज्यादा प्यार है? ना मुझे डॉलर से प्यार अच्छा। है, ना मुझे पैसे से प्यार। गुलामी बर्दाश्त नहीं होती। ये दुनिया एक ग्लोबल विलेज है। इंटरनेट की दुनिया में हम रहते हैं। इंटरनेट पे दुकान खोलें, पूरी दुनिया आपका ग्राहक है। ये बिकाऊ मीडिया है जहां पर उनको फीड किया जाता है कि इस पूरी मुल्को कौम को ना गुलाम बना दो। कोई अरबियों का गुलाम बना रहा है, कोई ऑस्ट्रेलियन का गुलाम बना रहा है, कोई यूरोपियन का और कोई अमेरिकन का। अगर कोई गुलाम नहीं बना रहा तो अपना गुलाम नहीं बना रहा। अगर चाइना में बैठ के टीमों के जरिए अपनी प्रोडक्ट्स की अच्छी वीडियोस और फोटोज बना के हमें पाकिस्तान में डिस्पैच कर सकते हैं, भेज सकते हैं, हमारी जेबों से पैसे निकाल के ले जा सकते हैं, तो पाकिस्तानियों आप वाइज के ऊपर, दराज के ऊपर, ईबे के ऊपर या अपना .com स्टोर खोल के क्यों नहीं बेचते हो? असल टाइम जो मैंने देखा है, जो अमेरिकन मंडियों के अंदर ऑर्डर लेने का टाइम है, आया आप फ्रीलांसर हो या आप ई कॉमर्स कर रहे हो, आपको फजर की नमाज के बाद ऑर्डर आता है। हमें 70% ऑर्डर्स फजर की नमाज के बाद आते हैं। यहाँ पर तो गुलामी जहनों में जकड़ कर हमें बैठ गई है कि हाँ ठीक है यार, बस मैंने अगर 25-30 साल पढ़ लिया है तो 30-40 हज़ार रुपए दो और मेरी सारी ज़िंदगी तुम्हारे हवाले। आप यहाँ कहाँ आज़ादी की सजाएं देते फिर रहे हैं? कहते हैं ना, मुझे है हुक्म आज़ां, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो बात यह है कि जिस नबी का हम कलमा पढ़ते हैं, उस कलमे के अंदर पहले ही ला आता है, ला इलाहा सुभान अल्लाह। पहले तो किस सारे खुदाओं का इनकार है, सारे खुदाओं का इनकार है। और जो दुनिया के जदीद तरीन खुदाओं में बास सबसे बड़ा खुदा है। आप देखिए कि हम लोग अपने माँ बाप को, अपने वतन को छोड़ देते हैं 2 टुकड़ों के लिए, एक बॉस के लिए, उसके ऑर्डर के लिए। मैं ये समझता हूँ कि आज के जो मन्नात हैं, ठीक है, आज का जो काबा है, जो मन्नात है ना, ये आज के जो बॉसेस हैं ना, ठीक है, ये जो इदारे हैं, जो मल्टी नेशनल इदारे हैं, जिन्होंने पूरी की पूरी कौम को हम लोगों पंजे गाड़ रखे हैं, दिमागों के अंदर, सीनों के अंदर। मैं ये समझता हूँ हमें इन्हें तोड़ना है, तो हम तोड़ेंगे, तोड़ रहे हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़। आज पूरी देखिए नबी की सुन्नत क्या है। नबी की सुन्नत ये है कि वो मदीने से शाम जाते थे माल बेचने। आज हम में से कितने लोग जो हैं वो तजारत करना चाहते हैं। हमें कोई सरकारी नौकरी चाहता है, कोई किसी दफ्तर में नौकरी चाहता है, कोई वाइट कॉलर जॉब चाहता है। क्या ये सुन्नत है? हमें मंडियों में जाना है, यही नबी की सुन्नत है, यही हजरत उस्मान की सुन्नत है, यही बकर सिद्दीक की सुन्नत है, यही हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ की सुन्नत है कि मंडियों में जाओ। हमारा विरसा है ये, हमारा देखिए, हमारी बुनियाद यहाँ से शुरू होती है।
اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جہاں سے ہماری بنیاد شروع ہوتی ہے اسی بنیاد سے آگے چلنا ہے. اور منڈیاں جو ہیں آج کی جدید دنیا میں، یہ دنیا ایک گلوبل ولیج ہے. انٹرنیٹ کی دنیا میں ہم رہتے ہیں. انٹرنیٹ پہ دکان کھولیں، پوری دنیا آپ کا گاہک ہے. اور بدقسمتی نہیں، ایسے اینکروں کے اوپر، ایسے میڈیا کے اوپر جو یہ بکاؤ میڈیا ہے، یہ بکاؤ میڈیا ہے جہاں پر ان کو فیڈ کیا جاتا ہے کہ اس پوری ملک و قوم کو نا غلام بنا دو. کوئی عربیوں کا غلام بنا رہا ہے، کوئی آسٹریلین کا غلام بنا رہا ہے، کوئی یورپین کا اور کوئی امریکن کا. اگر کوئی غلام نہیں بنا رہا تو اپنا غلام نہیں بنا رہا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں پاکستان میں رہتے ہوئے ہمیں نہ سعودی ایجنٹ بننا ہے، نہ یو اے ای کا ایجنٹ بننا ہے، نہ یورپین اور امریکن ایجنٹ بننا ہے. ہمیں صرف اپنا ایجنٹ بننا ہے. اور اپنا ایجنٹ بننے کا راستہ جو ہے وہ آپ کے گھر کے اندر انٹرنیٹ سے، کمپیوٹر سے نکلتا ہے. زبردست. کہیں جانے کی ضرورت کہیں جانے کی ضرورت نہیں. آپ کمپیوٹر کھولیں، انٹرنیٹ کھولیں، دکان کھولیں، ای بے پہ دکان کھولیں، امیزون پہ دکان کھولیں. اگر نہیں کھل سکتی ای بے پہ دکان کھل سکتی ہے، دراز پہ دکان کھل سکتی ہے. اب تو وائز مارکیٹ بھی آ گیا، وائز مارکیٹ کے اوپر دکان کھولو. لگن کے ساتھ بڑھنا شروع کریں. یعنی سفر ہے شرط، کہیں سے تو شروع کرنا پڑے گا. دیکھیے میں ہی سمجھتا ہوں آپ ایک دفعہ، وہ ایک شاعر کہتا ہے نا کہ کوئی کیسے انہیں سنگ لے کے چلے جو باندھے ہیں پکڑے ہیں اپنی ہی زنجیریں. خود ہی اپنی زنجیریں پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. باس نے یہ کہہ دیا، اب میں نے سعودیہ جانا ہے، 5 سال 10 سال 20 سال یورپ سے پاکستان نہیں آتے. بھئی کس لیے دنیا کے اندر؟ کیا اس لیے آئے ہو کہ سعودیز کی جا کے نوکری کرو اور وہاں پر جا کے آپ جو ہے خواری کی زندگی کاٹو اور پیچھے سے آپ کی اولاد جو ہے وہ اپنے باپ کو دیکھے بغیر جو ہے وہ بڑی ہو جائے؟ اللہ اکبر. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان، اللہ نے جو روزگار ہے اس کو مشقت میں باندھ رکھا ہے. تو جدید دنیا کے اندر رہتے ہوئے کیوں مشقت نہیں کرتے؟ آج یہاں پر بیٹھ کے ہم فیس بک دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب دیکھ سکتے ہیں، نیٹ فلکس دیکھ سکتے ہیں. یہ کہاں سے ہیں؟ اگر یہاں پر بیٹھ کے میں امریکہ کی کوئی کمپنی کی ویڈیو دیکھ سکتا ہوں تو میں اپنی ویڈیو، اپنی پروڈکٹس کی ویڈیو امریکہ کے لوگوں کو کیوں نہیں دکھا سکتا؟ سیم ہی یوٹیوب ہے نا. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے، سیم ہی یوٹیوب ہے، سیم ہی پلیٹ فارم ہے. میں تو یہاں پر حمزہ آپ کے توسط سے لوگوں کو بتاتا چلوں، انٹرنیٹ ابھی ہم بالکل ارلی جو ہیں داخل ہو چکے ہیں ای کامرس میں. مڈل ایسٹ کے اندر میں نے بھی ریسنٹلی تھوپ کا آئیڈیا دیا، کسٹم میڈ تھوپ بیچیں آپ، یہ جو عربی پہنتے ہیں. جی بھائی بالکل زیرو کمپٹیشن ہے انٹرنیٹ کے اوپر. آپ آج پاکستان میں جو وہاں پر پاکستانی ہیں، جو یہاں پر پاکستانی ہیں، آپ کو سعودیہ جانے کی ضرورت نہیں، وہاں پر بزنس اکاؤنٹ کھولنے کی ضرورت نہیں. آپ ایک کمپنی کھلواؤ پاکستان میں رہتے ہوئے. آپ پاکستان میں رہتے ہوئے tocheckout.com کا اکاؤنٹ کھلواؤ، ویب سائٹ ڈالو، سعودیہ میں چیزیں بیچو، پاکستان پوسٹ سے بھیجو. جیسے چائنیز اپنی پروڈکٹس پوری دنیا میں بھیج رہے ہیں. یہ بھی آپ نے ٹیمو کا سنا ہوگا، بے شمار ٹیمو ہو رہا ہے. یار میں آپ سے کوئی نیا شعر نہیں بولتا، میرا کوئی نعرہ کوئی نیا نہیں ہے. میں کہتا ہوں دنیا کے آزاد لوگوں کو دیکھ کے کچھ تو غیرت کھا لو. اگر چائنا میں بیٹھ کے ٹیموں کے ذریعے اپنی پروڈکٹس اور اپنی چیزوں کی اچھی ویڈیوز اور فوٹوز بنا کے ہمیں پاکستان میں ڈسپیچ کر سکتے ہیں، بھیج سکتے ہیں، ہماری جیبوں سے پیسے نکال کے لے جا سکتے ہیں، تو پاکستانیوں آپ وائز کے اوپر، دراز کے اوپر، ای بے کے اوپر یا اپنا .com سٹور کھول کے کیوں نہیں بیچتے ہو؟ واہ کیا بات ہے. عثمان صاحب انشاءاللہ اس پہ تو بھی مزید ڈسکس کرتے ہیں، اور یہ بہت بڑی ایک ڈیبیٹ بھی ہے، اور لوگ اس کو بہت اس طرح کے سمجھتے بھی نہیں ہیں کہ انہیں اپنی ذات کو آزادی دینی ہے، آگے نکلنا ہے. یہ ایک ٹاپک انشاءاللہ اس کو کرتے ہیں. لیکن کہتے ہیں کہ ہمیشہ روشنی اور تاریکی جب بہت زیادہ پھیل جاتی ہے، اندھیرا بہت زیادہ پھیل جاتا ہے، تو اس کے بعد ایک روشنی کی جو کرن آتی ہے نا وہ بڑی شاندار ہوتی ہے. عثمان صاحب کی زندگی میں وہ تاریکی، وہ اندھیرا کیا تھا جہاں سے عثمان چغتائی نکلا، پھر ای کامرس والا، اور پھر اتنا خیر کا کام، وہ شروع کہاں سے ہوا تھا بیسیکلی؟ اقبال کا جو شاہین ہے، مجھے بچپن سے ہی اقبال میرے دل و دماغ میں بس گیا. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ اقبال جو ہے نا جس دل کے اندر بس جاتا ہے نا، ٹھیک ہے، اگر آپ قرآن نہیں سمجھ سکتے نا
تو آپ اقبال کو پڑھنا شروع کر دو, آپ کو اقبال جو ہے نا قرآن سمجھا دے گا. واہ طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. کیا بات کیا بات. تو ساری زندگی ضیاء میں نے کبھی میری ہمت نہیں پڑی گورے کو بول دوں. سیالکوٹ ایکسپورٹ کا گڑھ ہے, ایسے ہی ہے بے شک. ہر دوسرا بندہ ایکسپورٹر ہے. 2.8 بلین ڈالر کی انڈسٹری ہے ضیاء, کیا بات, ٹھیک ہے. کیا بات. لیکن کبھی دل نہ کیا کسی گورے کو ای میل ڈالوں کہ یار مجھے بھی آرڈر دے دو, سرجیکل کا, ڈینٹل کا, کلودنگ کا, انسٹرومنٹس کا. میں نے کہا یار میں ایک چیز پہ سوچتا تھا, یار گورا ہم سے مال منگواتا ہے سیالکوٹ کے لوگوں سے, ہم فٹ بال بناتے ہیں, اسپورٹس گڈس بناتے ہیں, سرجیکل, ڈینٹل, بلا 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 بلا, اس کے بعد کیا کرتا ہے؟ تو اگر وہ کر سکتا ہے تو اقبال کا شاہین کیوں نہیں کر سکتا؟ غیرت ہے بڑی چیز جہانے تک و دو میں, پہناتی ہے درویش کو تاج سرے دارا. تو سر 2002 سے میں کینیڈین منڈیوں میں تو کام کر ہی رہا تھا. سر اس فقیر نے نا 4 سال ماشاءاللہ, سیئرس کارپوریشن 80,000 بندہ اس میں کام کرتا ہے, ہوم سروسز کے اندر وہ کمپنی بڑا نام رکھتی ہے. 4 سال ضیاء یہ فقیر پورے جی ٹی اے میں, کینیڈا میں, انٹاریو میں پریڈ کرتا رہا ہے. ماشاءاللہ. سیئرز نے 4 سال آپریشن بند رکھے اپنے. جتنی دیر ہم اس منڈی میں کام کرتے رہے ہم نے سیئرز کو آپریٹ نہیں کرنے دیا. کمال ہے سر. تو سر 2007 میں نا میں نے پہلی ویب سائٹ, میں 2003 سے ای بے پہ کام کر رہا ہوں. 2003 سے بہت کم لوگ تھے پاکستان میں جو کام کرتے. تو 2007 میں جب میرا سٹور بند ہوا نا ای بے پہ, میں نے کہا لعنت ڈالو یار اس پہ, یہ کون سا طریقہ ہے کہ جی میں پاکستان سے ہوں, جی میرا اکاؤنٹ ہائی رسک اکاؤنٹ ہے, بند کر دیا میرا اکاؤنٹ, پے پال میرا بند کر دیا. تو پھر میں نے کہا اچھا, پھر میں نے 2007 میں اپنی ویب سائٹ ڈالی اور پاکستان سے بیٹھ کے امریکن منڈیوں میں کام کیا. آج تو الحمدللہ میرے 10 سے زائد سٹارٹ اپس ہیں. 2025 کے اندر آئی ایم ہوپنگ کہ میرے 25-30 ہم سٹارٹ اپس لانچ کریں گے. ماشاءاللہ ٹھیک ہے جی. جن بچوں کو میں نے ٹرین کیا پچھلے 3-4 سالوں میں انشاءاللہ, ٹھیک ہے. تو میں نے کیا سوچا, پچھلے سال میں نے یہ فیصلہ کیا چیٹ جی پی ٹی کے آنے کے بعد میرے پاس 2 چوائسز تھے کہ میں اپنی 60% ہیومن ریسورس کو یا تو فائر کر دوں یا میں انہیں پارٹنرز میں کنورٹ کر لوں. میں نے کہا یار کون میرا پارٹنر بننا چاہتا ہے؟ واہ, دنیا کے 10 ملکوں کے اندر ہم نے اپنے سٹارٹ اپس لانچ کرنے, آ جاؤ. آج چیٹ جی پی ٹی کے آنے کے بعد ہمیں کوئی ٹرانسلیٹر نہیں چاہیے, کوئی ایس ایو ایکسپرٹ نہیں چاہیے, کوئی ایڈ کاپی بنانے والا نہیں چاہیے, کوئی سوشل میڈیا مارکیٹر نہیں چاہیے. ایک اتنا بڑا پاورفل ٹول آپ کی بیک اینڈ پہ آ گیا. ہمیں صرف ایک بندہ چاہیے اور وہ مومن آزاد چاہیے. کمال. اگر مومن آزاد ہو, اقبال کے شاہین ہو, تو پوری دنیا جو ہے تمہیں کیا کرے گی, تمہیں مانے گی, تمہاری پروڈکٹس لے گی اور سلوٹ کرے گی تمہیں. سچ کی پہچان بن کر جیو تو صحیح, تم نگہبان بن کر جیو تو صحیح. یہ زمانہ ادب سے جھکائے گا سر, تم مسلمان بن کر جیو تو صحیح. میں نے دیکھا ہے, آزادی تو کرو. کیا بات ہے. میں امریکہ کے اندر لوگ بولتے ہیں جناب, امریکہ کے اندر کبھی امیگریشن کاؤنٹر پہ بٹھا لیتے ہیں پاکستانیوں کو, سیم ان دا یورپ ایز ویل, کہ جی اتنا ذلیل کرتے ہیں. میں امریکہ شاید 15 دفعہ گیا ہوں ضیاء. میرا جو ویسے بھی جو امریکہ میں ایز اے بزنس جاتے ہیں نا, ان کی جو کیو ہے لین علیحدہ بنتی ہے. اچھا جی. ہاں جی, امریکنز, آپ امریکن ہو, عام امریکن ہو, آپ کی کیو علیحدہ بنے گی. آپ بزنس مین آ رہے ہو امریکہ میں, آپ کی کیو علیحدہ ہے. اور ایوریج جو میرا ایئرپورٹ سے چیک آؤٹ ٹائم ہے, آپ سمجھ لیجئے جو امیگریشن کاؤنٹر سے, مجھے میرا نہیں خیال کہ کبھی 1.5 منٹ سے زیادہ لگا ہو. ہمیں تو گھنٹوں روکتے ہیں وہ چیکنگ کے لیے. پاکستانی ہے, سائڈ تے لاؤ. سر کیوں روکتے ہیں؟ ایسے نکمے ہیں. ٹھیک ہے, وہ آتے ہیں, آپ میں آفیسر سے پوچھے کیا کرنے آئے, آپ اس کا حال پوچھیے, آپ اسے کہیں میری بزنس میٹنگز ہیں. آپ کے چہرے سے آپ کے چہرے سے, آپ کی بات سے اس کو لگنا چاہیے کہ میرے ملک میں یہ شخص بزنس دینے آیا ہے, مانگنے نہیں آیا, یہ یہاں پر زکوٰۃ کھانے نہیں آیا. واہ. تو جب آپ جھوٹ بولیں گے, زکوٰۃ ان کے ملکوں میں جا کے کھائیں گے, بھیک مانگیں گے, تو سر پھر اگلے تو بیریئرز لگائیں گے نا. اپنی عزت پہلے خود کرنی. سر اقبال, آپ اقبال کے شاہین کی طرح اگلے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرو. کمال.
किसी की क्या जरूरत आपको तीसरे मिनट अपने काउंटर पे खड़ा रखा। जिंदाबाद, कमाल है सर जी। सर मैंने सुना था आपने कॉल सेंटर का काम भी किया, कॉल सेंटर और सारी सारी रात आपने काम किया। रातों में काम करने की कितनी बरकत है? कोई बरकत नहीं, अच्छा, मनहूसियत है। देखिए ये बड़ा एक अहम फ़र्क है। देखिए ज़िया, आप रात को अगर अमेरिकन मंडियों के साथ आपने अपने आप को अलाइन करना है ना, तो भाई आप रात मगरिब पढ़ के सो जाए ना, और 2 बजे उठ जाएं रात के, तहज्जुद के वक्त उठें, इशा पढ़ें, तहज्जुद पढ़ें, और बस अमेरिकन मंडियों से डॉलर्स कमाने शुरू कर दें। क्योंकि असल टाइम जो मैंने देखा है, जो अमेरिकन मंडियों के अंदर ऑर्डर लेने का टाइम है, आया आप फ्रीलांसर हो या आप ई कॉमर्स कर रहे हो, आपको फजर की नमाज के बाद ऑर्डर आते हैं। हमें 70% ऑर्डर्स फजर की नमाज के बाद आते हैं। जबरदस्त। अमेरिकन मंडी के लिहाज से देखिए, लोग ऑफिस में जाते हैं, वहाँ से वापस आते हैं और फिर आराम से कैजुअली अपने ऑर्डर प्लेस करते हैं। किसी ने शूज़ लेने हैं, लेदर जैकेट लेनी है, कोई भी ऑर्डर करना है, तो वो आके अपने बिल्कुल प्लेयर टाइम के अंदर ऑनलाइन बाइंग करते हैं। क्या बात है। तो मैं ये समझता हूँ सारी रात जागना, मतलब मेरी तो दुनिया के अंदर मैंने 35-40 मुल्क जो है घूमे हैं। मुझे शाम मगरिब के बाद ना ताइवान से लेके, चाइना से लेके, मलेशिया, इंडोनेशिया, अमेरिका, यूरोप, कहीं पर मुझको मगरिब के बाद ना ये जो है तूफान बदतमीजी नज़र नहीं आता जो हमारी मंडियों के अंदर है। यहाँ पर रात पड़ती नहीं। ज़्यादा बदकिस्मती ये है, मैं ये बड़ा खुल के बोलता हूँ कि सारी रात ना तवाइफें जागती हैं। तो ये हम लोगों ने बाय डिज़ाइन इस कौम को ऐसा बनाया है कि किसी एक का भाई जो है वो अमेरिका में ज़लालत काट रहा है, मिडल ईस्ट में ज़लालत काट रहा है, और ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो बड़ा हम पे जो एहसान करते हैं, हमें पैसे भेज देते हैं, पूरा ख़ानदान अपना पीछे वो बेकार कर छोड़ते हैं। तो मैं तो ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को भरपूर कसूरवार समझता हूँ इस पूरी कौम की तबाही के अंदर। वो तो निखार रहे हैं, पैसा काहे का निखार रहे हैं, डॉलर भेजते हैं हमारे पास सर जी। वो इस मुल्क के ऊपर अजाब है उनका, जी बिल्कुल अजाब है वो। उनका जो पैसा वहाँ से यहाँ पर आता है, उस पूरे ख़ानदान के लिए अजाब है। आप मुझे कोई एक शख्स बता दें, एक शख्स, एक फैमिली जिसका बाप भाई बाहर हो और वो अच्छे पैसे भेज रहा हो और पीछे पूरा खानदान हड्डर हराम ना हो गया हो, अयाश ना हो गया हो। सर कवाम ऐसे नहीं चलती। ठीक है, खानदानी सिस्टम के अंदर बड़ी बरकत है। कंट्रोवर्सी वैसे छेड़ दी ओवरसीज पाकिस्तानी यहाँ पे लोगों को। सर अजाब है वो, बिल्कुल अजाब है। इस पे बात होनी चाहिए। क्यों पैसे भेजते हो? क्या मोमिन का ये काम है? कमाते हैं अपने बच्चों के लिए, तो अपने बच्चों फैमिली के लिए कमाते हैं। देखिए अपने बच्चों को भेजे ना, भरा दे बच्चे, भरा 7 भरा ने, 40 साल का भाई हो चुका है, उसके बच्चे 20 साल के हो चुके हैं। क्या करते हो जी? अब भाई वड्डे भाई अमरीका होंदे ने, उन्होंने उत्थे कंस्ट्रक्शन दी कंपनी है, वड्डे भाई कोयत होंदे ने, सऊदीया होंदे ने। भाई आप क्या करते हैं? हम उनके पैसे खाते हैं। तो इस माइंड सेट ने हम लोग कलफ लगा के मुंह में पान डाल के गाड़ी का सल्फ मारते हैं, और हमें ना कोई गैरत आती है ना हमें कोई शर्म आती है कि वो भाई जो 12 घंटे अमेरिका में काम कर रहा है, लंदन में काम कर रहा है, हम उसके पैसे किस तरह से, किस बेदर्दी से उजाड़ रहे हैं। तो मैं समझता हूँ वो कसूरवार हैं जो पैसे भेजते हैं। अब मैं भी आपके साथ हूँ इस मामले में, मैं भी आपके साथ कि अगर वो इतने भेज रहे हैं और यहाँ पे गाड़ियाँ और बंगले ही खरीदने हैं और अपनी ज़िंदगी भी ख़राब करनी और अयाशी और फहाशी में पड़ना है, तो इससे बेहतर वो पैसे ना भेजें। हाँ, वो पैसे ना भेजें, बल्कि मैं कहता हूँ पाबंदी लगा दें। अगर भेजें तो बताएं भाई क्या कारोबार शुरू किया, क्या कारोबार शुरू किया, क्या काम कर रहे हो। और वो जो सारी ज़िंदगी 25-30 साल ओवरसीज़ में गुजार के आता है बूढ़ा होके, उसकी मतलब मेरा एक मुलाजिम था, वो चला गया सऊदीया में काम करने के लिए, तो मैंने उसे मना किया कि इतने पैसे तुम यहाँ पर बना रहे हो, नहीं उधर रियाल कमाने हैं। तो 5 साल बाद आया तो मेरे पास बैठा तो रो रहा था। मैंने कहा की हुआ, कहने लगा यार और कुड़ी करो ना सही। तो ज़िया आप जब आप एक फैमिली, आप बाप जो जिस तरह से ज़माने के मामलात को समझ सकता है, अगर बाप ने फ़ैसला किया है परदेश जाने का, तो ये एब्सोल्युटली गलत फ़ैसला है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पाबंदी लगा दी थी कि कोई फ़ौजी 3 माह से 3 या 4 माह, 3 या 4 माह, ठीक है, 3 या 4 माह से ज़ायद अपने घर से बाहर नहीं रहेगा। और यार ये किस किस्म की पॉलिसी है?
16 साल बाद 16 साल बाहर गुलामी, ज़लालत, और इस पे हम लोग बड़े फख्र से बोलते हैं ओवरसीज पाकिस्तानी। मतलब हमारी गवर्नमेंट को भी शर्म नहीं आती। हमने पूरा गुलामी का प्लान कर रखा है कि अरबों को जो है हम लोगों ने ये सप्लाई चेन देनी है। मैं माजरत चाहूँगा, एक किंग हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे, एक्स प्राइम मिनिस्टर, वो उनका सऊदीया के साथ मामला हुआ तो सऊदीया ने कहा हम तुम्हारे सारे पाकिस्तानियों को यहाँ भेज देंगे। मैं ये कहता हूँ कि सऊदीया को बिल्ड किसने किया? हमने किया। तो हमें कहना चाहिए था ठीक है आप भेज दो सब पाकिस्तानियों को, देखता सऊदीया की इकॉनमी कैसे चलती, सऊदीया की कंपनीज कैसे चलती। लेकिन जब आप फैसला कर चुके हो कि आपने गुलामी करनी है, गुलाम पैदा करना है, गुलाम इब्ने गुलाम पैदा करना है, तो उसके लिए फिर आप पूरा सिस्टम बिल्ड करते हो। आया वो मदरसों का हो, आया स्कूलों का हो, कॉलेजेस का हो या यूनिवर्सिटीज़ का हो। पाकिस्तान 25 करोड़ लोगों की जो है वो क्या है, मंडी है, जहाँ से पूरी दुनिया को गुलाम ट्रांसफ़र किए जाते हैं। अल्लाह। तो गुलामों की फैक्ट्री जो है वो बंद नहीं होने देते ज़िया, उस पर प्रोडक्शन चाहिए होती है। लीडर बन गए तो लीड करेंगे फिर। हाँ, और वो लीड हम कर सकते हैं। वी हैव द पोटेंशियल। पाकिस्तान ही वो सरजमीन है जो पूरी आपने करके दिखाया है। हमने जिस फील्ड के अंदर आज अगर दुनिया के 50 से ज़ायद इस्लामी ममालिक में कहीं पर अगर कुछ रिसर्च हो रही है, कहीं पर अच्छे अगर इंजीनियर्स हैं, कहीं पर अगर अच्छे डॉक्टर्स हैं, कहीं पर ई कॉमर्स हो रही है, दुनिया में नंबर 1 डिजिटल मार्केटिंग हब बन चुका है पाकिस्तान। वाह। फ्री लांसिंग के अंदर नंबर 1 बन चुका है। जबरदस्त। मैं ये समझता हूं कि बस अब कुछ ही देर बाकी है, ठीक है, तलुए आफ्ताब होने हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये वक्त दूर नहीं है, हम अरबों को भी लीड करेंगे और बड़ी जल्दी यहाँ पर बैठ के अरबों की मंडियों के अंदर। अभी नेक्स्ट मेरा टारगेट ये है कि हम मिडिल ईस्ट के अंदर, सऊदीया के अंदर, पाकिस्तानी यहाँ से बैठ के सऊदीया के अंदर अपनी दुकानें खोलेंगे और ना इनकी कफालत देंगे, ना इनको कोई हिस्सा देंगे। अल्लाह। उस्मान साहब कमाल। अल्लाह ताला आपके विजन में कामयाबी दे, आपको बरकत दे। इसमें आपने उस वक्त से आवाज़ उठाना शुरू की जब बहुत कम चीदा आवाज़ें थी कि आओ गुलामी से निकलो, आज़ादी की तरफ आओ, बिजनेस करो, तिजारत करो, आगे बढ़ो। उस वक्त मजाक भी समझा जाता था, शायद रियलिटी भी नहीं लगती थी, लेकिन आपने इतना बड़ा चेंज कर दिया। आपने कहा यार पैसे छोड़ो, डॉलर्स में कमाओ, मुस्लिम है हम, जहां है सारा जहां हमारा है, तो जाओ दुनिया की मंडी में, यूरोप की मंडी में, अमेरिका की मंडी में। आपको पैसे से प्यार नहीं है, डॉलर से ज्यादा प्यार है? ना मुझे डॉलर से प्यार है, ना मुझे पैसे से प्यार है। मेरा मालिक ना जिस पे करम कर दे, जिसको बेनियाज कर दे। कहते हैं ना रब से बेनियाजी मांगो। वाह। ठीक है ना। तो करोड़ों रुपए की डील जो है मैं यहाँ पर टेबल पर रखी छोड़ के उठाता हूँ, अल्लाह, दिल पे ना लगे तो। वाह। ठीक है भाई, एक फकीर है जिसका खर्चा ही कोई नहीं, ये 10 साल पुरानी जैकेट आज भी पहनी है, ठीक है, 1000 रुपये की जीन्स पहनता हूँ, 1000 रुपये की शर्ट पहनता हूँ, तो फकीर का खर्चा क्या है? पैसे तो मुझे चाहिए ही नहीं, आम सी मैंने गाड़ी रख रखी है। कमाल। तो देखिए ये उसका करम है माशाल्लाह कि मेरा मालिक जिसको बेनियाज कर दे। बाकी देखिए गुलामी बर्दाश्त नहीं होती। तो डॉलर्स में कमाना एक तो बड़ा अच्छा, आपने मोटिवेशन भी दी नौजवानों को, बताया सुन्नत है, सुन्नत भी है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हायर करेंसी में कमाना भी नबी की सुन्नत है। सुभान अल्लाह। उस टाइम मक्का जो है हब नहीं था बिजनेस का, शाम था। शाम गए तो कहाँ काम करते थे? सस्ती मंडियों से खरीदो तो महंगी मंडी में बेचो। मेरे नबी की यही तो सुन्नत है। सुभान अल्लाह, सुभान। तो सबसे महंगी मंडी कौन सी? अमेरिका। कोई नई चीज नहीं की मैंने, मेरे नबी की सुन्नत है। सबसे सस्ती मंडी कौन सी? पाकिस्तान की। तो बात सस्ती मंडी से ले रहा हूँ, महंगी मंडी में बेच रहा हूँ, खत्म बात। ठीक है, कोई डॉलर से प्यार नहीं मुझे, नबी की सुन्नत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो यहाँ से लो वहां बेचो। यानी अगर गोरा हमारे पास आके बेच सकता है, काम कर सकता है, हम पे रूल कर सकता है, तो हम भी कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? और पाकिस्तान में बैठे हुए कर सकते हैं। हाँ, आपने सारी कंपनियां पाकिस्तान से बैठ के ऑपरेट की। मेरी सारी कंपनी पाकिस्तान से, सारे बिजनेसेस पाकिस्तान, लेदर पाकिस्तान से, सब यहाँ से, कपड़ा सारा आपने सब यहाँ से, फैशन के सारे यहाँ से। आप देखिए गोरा मुझे बोलता है, आप मेरा एक स्टार्टअप है पास्टर सूट्स का, पास्टर सूट्स का क्लर्जी वेयर, यानी आप समझ लीजिए जो क्रिश्चियन जो इमाम है उनके, ठीक है, जो पादरीज हैं, पादरी, ठीक है, रोम के अंदर
روم جو ان کا سینٹر مذہبی سٹی ہے، وہاں سے ایک بندہ آرڈر پلیس کرتا ہے، ایک امریکن کمپنی جو یقیناً ہماری ہے، وہ اس کمپنی میں جاتا ہے، آرڈر پلیس کرتا ہے، آرڈر پاکستان سے روم ڈسپیچ ہوتا ہے، وہ کمپنی چیک کرتا ہے، آرڈر میں نے امریکن کو دیا، پاکستان سے آرڈر مجھے آ رہا ہے، وہ جا کے فیس بک پہ جاتا ہے، فیس بک سے اس کا فاؤنڈر نکالتا ہے، فاؤنڈر نکال کے دیکھتا ہے وہ جناب ایک ملا وہ میرے دوست ہے، وہ ایک درجی تھے، ٹھیک ہے، جو یہ میرے پارٹنر ہیں فروخ صاحب، وہ ملا وہ پوچھتا واٹ از دس ہیپننگ، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد اس نے کہا میں آپ کو اپنا آرڈر واپس کرنا چاہتا ہوں، تم پاکستان سے تم لوگوں نے مجھے بھیجا، مجھے بتایا نہیں. ہم نے کہا آرڈر کھول کے تو دیکھ لے، واہ، آرڈر کھول کے تو دیکھ لے، واپس کرنا ہوگا تو 30 days ریٹرن پالیسی یار، زبردست. اس کو کاٹ دینا، واپس بھی نہ کرنا، اس کو کاٹ دینا، کوالٹی پسند نہ آئی تیرے پورے پیسے واپس. واہ سر کمال. اس نے آرڈر کھولا اور اس کے بعد آج تک وہ پادری ہمارا گاہک ہے. اس نے کہا میں نے اس طرح کی کوالٹی آج تک اپنی زندگی میں نہیں پہنی، نہ ایسا کپڑا نہ ایسی سٹچنگ. تو جب آپ فیصلہ کر لیتے ہو نا کہ آپ نے نہیں بکنا، تو پھر کوئی آپ کو بیچ نہیں سکتا. اچھا میں ایک چیز بڑی آپ سے سیکھ رہا ہوں بیٹھے ہوئے، ماشاءاللہ باتیں آپ نے کی کہ آپ کے اتنے بزنسز ہیں، اس میں ایمانداری اور سچ جو ہے نا وہ بڑا پرسپیکٹیو ہے. جیسے آپ نے کہا بھائی جان کھولو، کھلی گارنٹی ہے، تو یعنی کوئی 2 نمبری نہیں مال بنانے میں، کوئی اس میں جو لکھتے ہیں. میری فیکٹری کے ساتھ نا، فیکٹری میں ایک ہی لڑائی ہوتی ہے، اپنی کسٹمر سپورٹ پہ بولا ہوا جو چیٹ سپورٹ پہ وہ لوگ بیٹھے ہیں، جھوٹ نہیں بولنا. کہاں گاہک پوچھتے ہیں کہ کہاں پر بیٹھے ہو، کسٹمر سپورٹ کہاں پہ، فیکٹری کہاں پہ، بولو پاکستان سے. ابھی میری ایک جو کمپنی ہے بہت سے لوگ اس کو جانتے ہیں، اسکاٹش گلڈ. اب دیکھیں امریکہ کی ٹاپ 3 کمپنیز میں سے ایک کمپنی، اوور دا $1 million سیل، ساری پاکستان سے جا رہی، ماشاءاللہ میڈ ان پاکستان لکھ کے جا رہی. ماشاءاللہ اسکاٹش نے بڑا رولا ڈالا، یہ تم نے اسکاٹش گلڈ لکھا ہے تو تم پاکستانی جو ہے کاؤنٹر فیٹ بیچ رہے ہو. ہم نے کہا نا، دیٹس ناٹ کاؤنٹر فیٹ، دیٹ از آور برانڈ، دس از US بیسڈ کمپنی، آور مینوفیکچرنگ فیسلٹیز ان پاکستان، ٹھیک ہے، اور ہر پروڈکٹ کے اوپر میڈ ان پاکستان لکھا ہے. کمال، زبردست. ٹھیک ہے. اور آپ مزے کی بات کیجیے، اسی فیس بک وہ وائرل ہو رہی تھی پوسٹ، اسی کے نیچے آ کے اسکاٹس نے ہمارا دفاع کیا. جو دوسرے اسکاٹش تھے انہوں نے کہا کہ وی بیسکلی نو یو گائز، تمہارا بزنس اس بندے نے ڈسٹرب کیا ہے، تم بھی یہی گلڈ بیچتے ہو اور یہ تم سے ٹاپ کوالٹی، میں ان سے بائی کر رہا ہوں پچھلے 5 سالوں سے 10 سالوں سے، ان کی گلڈس تمہارے سے اچھی ہیں، اچھی کوالٹی میں ہے، اچھی پرائس میں ہے، اور تمہارا بزنس جو ہے انہوں نے بند کیا، اس لیے تم انہیں آگے گالیاں دے رہے ہو فیس بک پہ، ہم انہی سے بائی کریں گے. واہ کمال، زبردست. آپ نے انہی کے ملک میں جا کے ماشاءاللہ کمال. دیکھیں یہ دنیا کے اندر یہی داستان ہے روز و زوال کی. اللہ اکبر. جو محنت کرتا ہے وہ آگے نکل جاتا ہے. چائنیز نے محنت کی. ہم یہودیوں کو گالیاں دیتے ہیں، یہودیوں کی محنت چیک کرو. اس کمرے کے اندر مجھے اس مائکرو فون سے لے کے لیپ ٹاپ، کیمرہ، مجھے بتائیے کس نے ایک مسلمان نے کنٹریبیوٹ کیا. ہم تو مٹی سے آگے نہیں بڑھ پا رہے، ہم تو اپنا بیج جو ہے نا، کسان اپنا بیج بھی پرزرو نہیں کر پا رہا. ہم تو آج اتنے مجبور ہو چکے ہیں کہ ہم لوگ ان کے بیج بھی، ان کے ہائیبرڈ بیج یوز کر رہے ہیں. تو جب کوئی قوم اس 5 پاؤ کے بھیجے کو استعمال نہیں کرے گی جو اللہ نے عنایت کر رکھا ہے، سبحان اللہ، اشرف المخلوقات، تو پھر آپ کو قیمت دینی پڑے گی. اللہ اکبر. یہ ہو نہیں سکتا کیا ہم گھروں کے آرام کو نہ چھوڑیں، ہم دنیا کی جدید ریسرچ اینڈ ٹیکنالوجی کو نہ اڈاپٹ کریں، ٹھیک ہے، اور ہم لوگ دنیا کے اندر عزت پائیں. ہو نہیں سکتا. اللہ اکبر. میں سر عثمان صاحب کا یہاں پہ مینشن کر دوں، آپ لوگوں میں سے بہت سارے ذہن میں سوالات ہوں گے کہ اب امریکہ کی منڈیوں میں کام تو کرنا لیکن کیسے کریں. تو سر کا چینل ہے ای کامرس والا، یوٹیوب پر بھی ہے، فیس بک پر بھی ہے،
सेम इंस्टाग्राम पर जी, भी बिल्कुल है, सर, ई कॉमर्स वाला वहाँ बेशुमार वीडियोस है, क्योंकि बहुत लंबा टॉपिक हो जाएगा। तो आई विल सजेस्ट और रिक्वेस्ट आप सबसे कि आप उस चैनल को विजिट करें, वहाँ से वो सारी वीडियोस पढ़ी हैं, देखेंगे कैसे अमेरिका की मंडियों में आप अपने बिजनेसेस, आप अपनी कंपनीज बना सकते हैं, कैसे ऑपरेशंस आप वहाँ कर सकते हैं, कैसे कंपनी रजिस्टर, वो सारी डिटेल आई थिंक आपके चैनल के ऊपर वहाँ पर पढ़ी है। एक चीज़ जो बहुत मैं आपसे सीखना भी चाहता हूँ और समझना भी चाहता हूँ, और अपने नाज़रीन के लिए बहुत सारे नौजवानों को इंशाल्लाह उससे मोटिवेशन मिलेगी, वो है पार्टनरशिप। आप अमूमन कहते हैं कि आओ मेरे साथ पार्टनरशिप करो, आओ मिलकर आगे बढ़ते हैं। तो मिलकर बढ़ने से आगे यकीनन बहुत बड़ी बड़ी अंपायर्स खड़ी होती हैं। अकेले तो आप कमरा ही बना सकते हैं, लेकिन हमारी ट्रेनिंग नहीं है पाकिस्तानियों की, और आप यहाँ पर इस उम्मीद के साथ आवाज लगाते हैं। तो क्या आपकी पार्टनरशिप्स भी हैं तो कितनी हैं, और पार्टनरशिप की बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या होनी चाहिए? मेरी इस टाइम 10 से ज़ायद पार्टनरशिप्स हैं माशाल्लाह। और 2025 में मेरे ख्याल से हम लोग 25-30 और करने चाह रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है, आप समझ लीजिए वजह हो चुकी हैं, साइन होनी है। अच्छा, ये पाकिस्तानी है आपके? सारे पाकिस्तानी मैं अल्हम्दुलिल्लाह। शौक में रहता, सारी ट्रेनिंग नहीं है सर। हमारी ट्रेनिंग देखिए, मसला ये है कि ज़िया मसला जो है ना वो पाकिस्तानियों में नहीं है, मसला बांटने वाले में है। जब कोई बांटने का फैसला कर लेना तो लोग उसके साथ जुड़ते जाते हैं। वाह। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, मुझे ये बताइए, जंग बदर हुई? बेशक। ठीक, बेशक। कितना माल गनीमत आया ना? बिल्कुल आया। क्या मदीने के हर घर के अंदर माल गनीमत गया? बिल्कुल। एक घर था जिसमें नहीं गया, पता है वो घर कौन सा था? वो नबी का घर था। अल्लाह। अपने घर कुछ नहीं गया। मसला ये है कि हम लोग पार्टनर्स बनाना चाहते हैं पर बांटना नहीं चाहते। बांटना शुरू कर दो, खुद ब खुद बढ़ता हाँ? जाएगा। सुभान अल्लाह। अच्छा, यहाँ पे डरते भी हैं लोग पार्टनर बनाने से ना, और सबसे बड़ा मसला भी हमारे यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन का भी है। लोग पैसे लेके भाग जाते हैं, हाँ, हुआ धोखा है। देते हैं। हाँ। आपके साथ भी हुआ? बड़ी दफा। फिर भी पार्टनर्स बनाते फिर हैं? हाँ, देखिए बात यह है कि जिसने दरख्त लगाना है, लोग दरख्त काटते हैं ना, बिल्कुल काटते हैं। तो कुछ लोग लगाते हैं, तो आप दरख्त लगाते जाएं। वाह, खत्म बात। आपने चिराग जलाने का फैसला कर लिया है। खत्म बात। आपको अल्लाह ने आपको दरख्त लगाने के लिए चुना ना, तो आप दरख्त लगाओ। सुभान अल्लाह। शिकवाए जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कुछ समझ। आप क्षमा जला रहे हैं अपने हिस्से। खत्म बात। देखिए मुझे ये बताइए, मैं इतनी मेहनत करूं, पैसों के, बिल्डिंग्स के ढेर लगा दूं, ठीक है, उसके बाद क्या? किसके नाम? अपनी औलाद। अल्लाह अकबर। ठीक है, और वो कभी शायद आपकी कब्र पे फातिहा करने भी ना आए, तो सदका जारिया समझ के आप इल्म फैला रहे हैं। मेरे बच्चे हैं ना, मेरे, अगर आप किसी के बच्चे को अपना बच्चा समझ लेंगे, कल मेरी औलाद को कोई अपना बच्चा समझ लेगा। सर कमाल, माशाल्लाह तो माशाल्लाह। मेरे पास जितने बच्चे हैं वो सारे के सारे मेरे बच्चे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। उन्हें मैं उनको फाइनेंस भी देता हूँ, ट्रेनिंग भी देता हूँ, सपोर्ट भी देता हूँ, और कहता हूँ जाओ यार, ये मंडियाँ खुली पड़ी हैं, अपने हिस्से का रिस्क तलाश करो और आगे से मजीद पार्टनर्स बनाओ। सुभान अल्लाह, क्या बात। और ये सबक दर्स भी देते हैं आप। हाँ, कमाल। सर अभी देखिए शुरू हो चुका है ना, एक पार्टनर है, उसके आगे से मेरे पार्टनर, उसके नीचे एक और टियर ऑफ पार्टनरशिप्स। माशाल्लाह तो माशाल्लाह। मुझे 1000 पार्टनर बनाने हैं जी। माशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपका ये सफ़र लंबा करे। चंद एक चीज़ें आखिर में जानना चाहूँगा। पाकिस्तान में बहुत बड़ी एक डिबेट है, वो है एजुकेशन सिस्टम। बहुत बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियाँ हैं, बहुत बड़े बड़े कॉलेजेस हैं, बहुत बड़े बड़े नेटवर्क हैं, लेकिन उनके अंदर ऐसे जहन पैदा नहीं हो रहे जो लीड कर सकें, जो कौम बना सकें, जो आगे आ सकें, जो बिजनेसेस खड़े कर सकें। नौकरी मिल जाए चाहे 50,000 की, लाख की, हम उसके लिए तैयार हैं। क्या खामी है, क्या कमी है ऐसी हमारे सिस्टम के अंदर कि उसको ठीक देख। एक वो डिबेट है ना कि डिग्री ना करो, एक है कि डिग्री के साथ क्या बेहतर किया जा सकता है उसको। डिग्री भी अगर ज़रूरी है तो स्किल कैसे उसमें ऐड की जा सकती। आपने कौन सी डिग्री की और आपने स्किल्स में इसको कैसे ऐड किया, ये काइंडली ब्रीफली अगर हमें बता दें तो मेरे और मेरे सुनने वालों के लिए बहुत सारी इसमें रहनुमाई होगी इंशाल्लाह। हाँ, ज़िया इकबाल फरमाते हैं कि हर नई तामीर को लाजम है तखरीब तमाम। कमाल क्या है इसी में, ठीक है, नई जिंदगानी की कशूद। थोड़ा बहुत अगर शेर मैं इसको मैं समझ गया, ठीक है, कि इकबाल फरमाते हैं कि ये सारे का सारा जो निज़ाम है, ये किसका निज़ाम है? ये यूनिवर्सिटीज़ नहीं, ये ऐसे इदारे हैं जो गुलाम पैदा करते हैं, और गोरों ने इनको बाय डिज़ाइन ऐसा बनाया। हमारा जो खानगाही निज़ाम था, जहाँ पर एजुकेशन दी जाती थी, सबसे पहले उसको तबाह किया गया। बिल्कुल सही बात है। ठीक है,
ہمارا جو خانگاہی نظام تھا، جو تربیت جس طریقے سے مدینے کی مسجد میں تربیت دی جاتی تھی، اسی تربیت، اسی نہج کے اوپر ہمارا پورا برصغیر میں خانگاہی نظام تھا. لوگ کہتے ہیں نہیں جی تب ایجوکیشن نہیں تھی. اگر ایجوکیشن نہیں تھی تو یہ خطہ ریچسٹ کیسے تھا؟ زبردست، کیا بات ہے. گھوڑا کیا لینے آیا تھا؟ اگر ایجوکیشن نہیں تھی تو اس وقت دنیا کی جدید ترین بلڈنگ جو ہے وہ کیسے بنا لی ہم لوگوں نے؟ تاج محل کیسے بنا لیا؟ زبردست. اگر وہاں اس وقت اچھے انجینئرز نہیں تھے، اچھے آرکیٹیکٹ نہیں تھے، تو دنیا کی اس وقت کی بلڈنگ کیسے بنا لی؟ اور جب کسی جگہ پہ بلڈنگ بنتی ہے تو وہ جگہ وہ پوری کی پوری لوگوں کی آئی کیو کی نشاندہی کرتی ہے، ان کے انٹلیکٹ کی نشاندہی کرتی ہے کہ یہاں کے لوگ جو ہیں، جس طرح چائنیز نے دیواریں چین بلڈ کی تو وہ ان کے ذہن کی عکاسی تھی کہ انہیں ڈر ہے کہ کوئی ان پہ حملہ نہ کر دے، اس کے لیے انہوں نے ایک دیوار کھڑی کر دی. ہم لوگ تو محبت کرنے والے لوگ تھے، ہم نے تو تاج محل بنایا، بلڈنگز بنائی، نہریں بنائی، باغ لگائے. تو ہم تو صدیوں سے لوگوں کو ویلکم کرتے آئے، لوگوں کو محبتیں بانٹتے آئے جو نبی کی سنت تھی. ہاں ایک غلطی ہوئی کہ ہم لوگ جو بندوق ہے اس کو اتنی جلدی اڈاپٹ نہ کر سکے. کچھ ملاؤں نے یہاں پر بتا دیا کہ جو جہاد ہے نا وہ صرف تلوار سے ہوتا ہے، تو ہم لوگوں نے بندوق کو اڈاپٹ کرنے میں دیری کر دی اور دشمنوں نے بندوقیں زیادہ لے کے تو 1857 پہ کمپلیٹ ہم پہ قبضہ کر لیا، اور بس وہاں سے پھر غلامی کی داستان لکھی جاتی ہے. لیکن کسی کو تو توڑنا ہے. میں ہی آپ سے پوچھتا ہوں ضیاء کہ آپ کو امریکن منڈیوں میں دکان کھولنے کے لیے جو چیز، جو علم، ہنر چاہیے ہے وہ بتاؤ کس سکول کے سلیبس میں ہے، کس کالج، یونیورسٹی یا مدرسے کے سلیبس میں ہے؟ بالکل بتائیں کہ نبی نے کس طرح سے تجارت کی، یہ کس سلیبس میں پڑھایا جاتا ہے؟ اگر نہیں پڑھایا جاتا کہ غلامی کیا ہے، آزادی کیا ہے اور کیسے لینی ہے، تو مجھے بتائیے وہ سلیبس کچرے کا کچرا ہے. تو میں کیوں اس ڈگری کو جی اس لیے جی کہ امریکن آپ کو امیگریشن مل جائے گی، کینیڈین آپ کو امیگریشن مل جائے گی، اس کے لیے زندگی کے 10-10 20-20 سال کیوں ضائع کرو؟ آج میری اگر ایک ویب سائٹ جو اگر فرانس میں بزنس ہے میں اس کو بیچنا چاہوں تو 8-10 لاکھ ڈالر کی وہ بک جائے گی دکان. تو مجھے کائے کی ضرورت ہے یہ فرانس کی 3rd کلاس مجھے امیگریشن لینے کی؟ تو میں نہیں سمجھتا کہ آج ہمیں دنیا کا کوئی پاسپورٹ لینے کی ضرورت ہے، کوئی ٹریول کرنے کی بھی ضرورت ہے. پاکستان کے اندر رہو اور پوری دنیا کے اندر اپنے بزنسز کھولو. ایسی خوشبو، اس مٹی کی خوشبو جو یہاں پہ ہے دنیا میں کہیں نہیں آتی. واہ. دنیا کی سب سے بڑی سویلائزیشنز اس خطہ ارض کے اندر ہوئی. یہاں کے لوگ دنیا سے سب سے پرانی سویلائزیشن رکھتے ہیں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہمیں میڈیا کیونکہ جن کے کنٹرول میں ہے انہوں نے ایسے خوبصورت لوگ بٹھا رکھے ہیں اینکرز بنا کے جو صبح دوپہر شام قوم کو ایک ہی سبق دکھاتے ہیں، بتاتے ہیں اوے تم غلام ابن غلام ہو، تمہیں بس اگر کہیں پر چین، آزادی، سکون ملے گا تو عربیوں کی خدمت کر کے. وہ کیسے عربی جو ہمیں اپنے برابر ہی نہیں سمجھتے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمیں بالکل جانا ہے عربستان جائیں لیکن عزت کے ساتھ جائیں، غلاموں کی طرح امریکہ جائیں لیکن عزت کے ساتھ جائیں، بزنس مین کی طرح جائیں. کیا بات، کیا بات. تو آپ کو لگتا ہے اس ایجوکیشن سسٹم میں نو ڈاؤٹ ابھی جیسے آپ نے بات کی، میں اب اس میں کیا مسالہ ایڈ کروں کہ ہے ہی نہیں سسٹم کے اندر وہ چیزیں کہ جو آپ کو کامیاب بنا سکتے ہیں؟ میرا سمپل سا سوال ہے جی، کیا یہ سسٹم، یہ پورا ایجوکیشن سسٹم کیا کسی نوجوان کو مہینے کا 20,000 روپیہ کمانے کے قابل کرتا ہے؟ نوکری میں کرتا ہے. نوکری کہاں پر ہے جا؟ کہاں ہے نوکری؟ نوکریاں بھی کوئی نہیں. تو اگر نہیں کرتا تو کیا اس ٹائم پوری حکومت کو، ہم سب کو مل بیٹھ کے کیا پورا سلیبس ریوائز نہیں کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے. ہمارے اسکول، کالج، یونیورسٹیز کے جو ہم نے وہاں پر بٹھا رکھے ہیں ایجنٹ، غلامی کے ایجنٹ جو پروفیسرز ہیں،
مجھے یہ بتائیے کہ کیا ہمیں وہاں پر مرد آزاد نہیں بھرتی کرنا چاہیے؟ وہ کیسے بزنس پڑھا سکتا ہے کوئی شخص پنجاب یونیورسٹی یا لمز کے اندر جس نے کبھی خود بزنس نہ کیا؟ اس میں ایک چھوٹا سا جملہ جو کہ ناظرین شاید اس کو محسوس کریں گے، سر کے کہنے کا مقصد ہے پروفیسر مطلب سارے نہیں، بہت سارے ماشاءاللہ اس میں بہت سارے ماشاءاللہ کام کرنے والے ہیں، ہوں گے، بالکل ہوں گے، اچھا کام کر رہے ہیں، جو زبردستی گھسے ہوئے ہیں وہ نقصان کر رہے ہیں. سر میجارٹی تو وہی ہے نا. بالکل صحیح. بس سمپل سا کرائٹیریا ہونا چاہیے کہ ہاں آپ نے بزنس پڑھانا ہے، ٹھیک ہے تو آپ بزنس پڑھائیے. پہلے آپ کیا بزنس کر رہے ہو؟ میں بولتا ہوں نا کہ ای کامرس کرو تو میں ٹرینر تو نہیں ہوں جا، ٹھیک ہے ہمیں ٹرینرز بھی چاہیے ہیں، لیکن ٹرینر تو وہ ہو جس نے سوئمنگ وہ سکھایا جس نے خود سوئمنگ کی ہو. میرا 1 شور نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 10 20 ہیں. کوئی امریکہ کی منڈی میں ہے، کوئی فرانس کی منڈی میں ہے، کوئی جرمنی کی منڈی میں ہے، کوئی اب سعودیہ کی منڈی میں ہم کھولنے جا رہے ہیں، کوئی پاکستان کی منڈی میں ہم لوگوں نے جو ہے کھولے ہوئے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اگر کچھ بدلنا ہے، اگر میں سمجھتا ہوں کسی کو کچھ پڑھنا ہے تو عباس اقبال پڑھیے. واہ، اقبال کو پڑھ لیں گے نا تو ای کامرس بھی سمجھ آ جائے گی اور قرآن بھی سمجھ آ جائے گی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بڑی خوبصورت بات کی. اور سر عثمان صاحب نے جیسے کہا کہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم کے اندر اس وقت نظام خراب بھی ہے، اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے، اسی نظام میں سے کونپلیں پھوٹ سکتی ہیں. اور اگر نہیں وہی سسٹم رکھنا ہے تو پھر وہ شعر صحیح ہے نا کہ یوں قتل سے بچوں کے بدنام نہ ہوتا، افسوس کہ فرعون کو کالج کی نہ سوجی. اسکول سے کالج بنا دیتا، ضرورت ہی نہیں تھی اتنے بچے قتل کرنے کی. اور اگر یہی قتل کرتے جاری رکھنا ہے اور ہمیں ایسے ہی پڑھانا ہے اپنے بچوں کو تو پھر معاشی قتل بھی ہوتا رہے گا، ذہنی قتل بھی ہوتا رہے گا، جسمانی قتل بھی ہوتا رہے گا، سکون کا قتل بھی ہوتا رہے گا، نسلوں کا قتل بھی ہوتا رہے گا، کاروبار کا قتل بھی ہوتا رہے گا، بزنس کا قتل بھی ہوتا رہے گا. ہماری سب سے بڑا جو فقدان ہے وہ ہے لیڈرشپ کا قتل بھی ہوتا رہے گا. اور یہ تبھی نکل سکتے ہیں، تبھی آگے آ سکتے ہیں جب ہم جیسے آپ نے کہا ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کیا جا سکتا ہے اور ہونا بھی چاہیے تاکہ ہمارا نظام آگے بڑھے. لیکن جو رولنگ ایلیٹ ہے وہی تو ان اداروں کو کنٹرول کرتی ہے. کالجز بھی ان کے ہیں، اسکول بھی ان کے ہیں، یونیورسٹیز بھی ان کی ہیں، اور ان کو اس رولنگ ایلیٹ کو چاہیے ہیں غلام ابن غلام. لیکن اللہ آپ جیسے موسیٰ پیدا کر رہا ہے اور آواز پھیل رہی ہے اور بڑی امید بھی ہے انشاءاللہ. جیسے پاکستان فری لانسنگ میں پہلے نمبر پر آیا اور انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے اور یہیں سے امید ہے انشاءاللہ پاکستان فری لانسنگ میں بھی نمبر 1 اور دنیا بھر میں امیزون کے ویز میں بھی نمبر 1. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زبردست. پاکستانی انشاءاللہ العزیز جس چیز کے پیچھے پڑ گئے نا تو پھر ہمیں کوئی روک نہیں سکتا. کیا بات ہے سر عثمان صاحب، بہت شکریہ، آپ نے بڑا قیمتی وقت دیا. اللہ آپ کے خواب پورے کرے، آپ جو خیر کا کام کر رہے ہیں اس کو مزید بڑھائے، دن دگنی رات جگنی ترقی نصیب فرمائے، لوگوں کو سمجھنے کی توفیق دے. آپ کی آواز جو صدا ہے وہ حق کی آواز ہے، اس کو پہچانتے ہوئے اپنی ذات کو غلامی سے آزادی دیتے ہوئے آزادی کی طرف آنا چاہیے. اور میں آپ کی شخصیت کی خوبصورت بات یہ بھی اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گا، صرف بات نہیں کرتے. ان کا ایک چھوٹا سا بیٹا، میں نے ان کی ویڈیو دیکھی، غالباً مصطفیٰ عثمان اس کا نام ہے، وہ ویڈیو ایڈیٹنگ سیکھ رہا تھا اور وہ ماشاءاللہ ویڈیو ایڈیٹنگ ابھی پتہ نہیں 7 سال یا 8. کبھی اسکول نہیں گیا سر. اچھا، کبھی بچے کبھی اسکول نہیں گئے. جو ہمارا نارمل سسٹم ایجوکیشن نہیں، کبھی اسکول ہی نہیں گئے سر. وہ کارپینٹری سیکھتے ہیں، وہ پینٹنگ سیکھتے ہیں، وہ واش روم صاف کرنا سیکھتے ہیں، وہ کوکنگ کرنا سیکھتے ہیں، وہ برتن دھونا سیکھتے ہیں. کوشش کرتا ہوں اپنے دادا دادی کی پاؤں بھی دبانا سیکھ لیں. اور میں چاہتا ہوں کہ وہ بندہ آزاد ہو، مستی سے اٹھے، مستی سے بزنس کریں، مستی سے دنیا دیکھیں. ماشاءاللہ. ابھی عمر کیا ہے سر؟ میری بیٹی جو ہے 13 سال کی ہے، دوسرا بیٹا 11 سال کا اور تیسرا بیٹا 9 سال کا. ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ جیسے آپ خیر کا کام کر رہے ہیں تو بچوں میں خود بخود منتقل ہو رہا ہے. انشاءاللہ ایسے ہی یہ خیر کا کام پھیلتا رہے گا. اور اگر آج ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ اگر سر عثمان صاحب نے جو آواز اٹھائی ہے اس آواز میں ہم اپنا بھی حصہ اگر شامل کر رہے ہیں تو دیکھیں بات کہاں تک جاتی ہے. اگر ہم نے کچھ سیکھا ہے اور اگر ہم نے کوئی تجربہ حاصل کیا تو اس کو دوسروں تک پہنچائیے. بڑی محنت لگتی ہے، بڑی پی کاٹنی پڑتی ہے، بڑا گھس کے اوپر آنا پڑتا ہے. اگر آپ کے پاس تجربہ ہے نا، یقین مانیے میں جب سن رہا تھا سر عثمان صاحب کی باتیں میں حیران ہو رہا تھا کہ زندگی کے اندر اتنا کچھ پایا، اتنی کمپنیز بنائی ہیں اور پھر خیر کے کام کے لیے وہ تجربہ بانٹ رہے ہیں فری آف کاسٹ. یہ بہت بڑی بات ہے. میں محسوس کر سکتا ہوں کہ جیسے سٹرگل کر کے انسان اوپر آتا ہے نا تو وہ تھوڑی سی ایک روشنی کی کرن چاہیے ہوتی ہے، ڈوبتے کو تنکے کا وہ سہارا چاہیے ہوتا ہے کہ یار مجھے کوئی تو سمجھانے والا ہو، گائیڈ کرنے والا ہو، راستہ دکھانے والا ہو، میں اس راستے پر چل پڑوں. اور یہ وہ راستے کا کام کر رہے ہیں، یہ وہ مربی کا کام کر رہے ہیں، یہ وہ رہنما کا کام کر رہے ہیں اور یہ وہ روشنی
روشنی کا کام کریں، انشاءاللہ یہ پھیلتا رہے گا۔ میں آخر میں بس مجھ سے گزارش بھی کی تھی، میں معذرت بھی چاہتا ہوں ان سے، میں بھول گیا آیت، اللہ تعالیٰ نے کہ پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب چھوڑا تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، تو انہوں نے دعا کی تھی، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا، تو انہوں نے سب سے پہلے باری تعالیٰ سے مانگا کہ یا اللہ اس کو امن کا گہوارہ بنا دے، بلدن آمین، اس شہر کو امن والا بنا، آمین، اللہ اس پاکستان کو امن کا، آمین آمین۔ تو اس امن مانگا کہ یا اللہ یہاں پہ سکون ہوگا تو اس کے بعد ہی کچھ اچھا خیر کا کام ہو سکتا ہے۔ پھر فرمایا بلدن آمین وارزق اہلہ من الثمرات، کہ یا اللہ اس میں ثمرات کی فراوانی کر، ثمرات لفظ مانگا ہے کہ بے شمار بے تحاشا معیشت کی فراوانی ہو جائے۔ اور تیسری جو چیز سب سے امپورٹنٹ مانگی جس پر یہ دونوں پلر کھڑے ہیں وہ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ یا اللہ اس میں ایسا رسول بھیج دے جو تیری آیتیں پڑھ کے سنائے، حکمت کی باتیں بتائے، مربی بھیج دے، رہنما بھیج دے، استاد بھیج دے۔ تو ہمیں ایسے مربیوں کی، رہنماؤں کی، مینٹورز کی آج بھی ضرورت ہے، اور سب سے بڑے مینٹور ہمارے لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات باری تعالیٰ ہے۔ اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اور اللہ تعالیٰ کے قرآن سے سیکھیں تو آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اور اگر آپ کو پھر مزید قرآن کی تشریح سمجھنی ہے نا تو پھر اقبال پڑھنا شروع کر دیجیے۔ جیسے سر عثمان صاحب نے کہا کہ اقبال آپ کی روح میں اتر گیا نا تو آپ قرآن بھی لذت سے پڑھیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو پڑھتے جائیے، انشاءاللہ زندگی نکھرتی جائے گی۔ ہمت ہے تو پیدا کر فردوس بری اپنا، مانگی ہوئی جنت سے دوزخ کا عذاب اچھا۔ اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو غلامی سے نکال کر آزادی کی طرف ضرور لائیں گے۔ زیادہ میری اللہ نگہبان۔